अस्सलाम अलैकुम। मैं शहर में रहा करती थी। मेरी शादी जब से गांव में हुई थी, मेरी ज़िंदगी में अजीब व गरीब वाक़यात पेश आ रहे थे। पहला हादसा तो यह हुआ कि मेरा शौहर मुल्क से बाहर कमाने की गरज से चला गया। अब मैं अपने घर में अकेली थी। भरे ससुराल में मुझे कोई पहचानने वाला, सहारा देने वाला कोई नहीं था। मैं बस अपनी मदद आप चल रही थी। एक रात का जिक्र है, मैं अकेली अपने कमरे में सोने की तैयारी कर रही थी कि मुझे बाहर किसी के कदमों की आवाज़ आई। यह आवाज़ इतनी वाज़ेह थी कि मेरे ज़हन पर एक डर सा सवार हो गया। इसके बाद मैं सोने लेटी, मगर फिर भी मेरा दिमाग खौफ के जेरे असर रहा। फजर तक मुझे नींद न आई। इसके बाद न जाने कब मेरी आंख लगी। 1 घंटा सोई ही होंगी कि सास ने मेरे कमरे का दरवाज़ा बजाया। बहू, अभी तक सो रही हो? उनकी आवाज़ सुनकर मैं चौंक पड़ी। मुझे तो सोए हुए भी 1 घंटा ही हुआ था। मैं आंखें मलती बाहर आई। वो मेरी आंखें देखकर हैरान रह गईं। क्या हुआ है बेटी, सब खैरियत तो है? तब मैंने उन्हें सब बता दिया कि रात को किसी के कदमों की आवाज़ सुनकर मैं डर गई थी। हाँ बेटी, यह घर ही इतना बड़ा है कि अच्छे खासे इंसान को डर लगने लगता है। तुम ऐसा करो, कल से अपनी नंद के कमरे में सो जाओ। आखिर को वो तुम्हारी बहनों की तरह है। सास की यह बात अजीब सी लगी। अपनी बेटी की बजाय वो उसे मेरी नंद कह रही थी। अच्छा अम्मा, ठीक है, मैं कल से आयशा के कमरे में सो जाऊंगी। मैंने खुशी से सर हिलाया और आकर नाश्ता बनाने लगी। आयशा अभी तक सोकर नहीं उठी थी। अम्मा ने उसे जगाया। हम सब ने नाश्ता किया और फिर वो कॉलेज चली गई। दिन भर मैं यही सोचती रही कि आखिर रात भर वो आवाज़ें किस चीज़ की आ रही थीं। मैंने इस बात का जिक्र किसी से नहीं किया। शाम हुई तो मैं यह बात भूल भाल गई, मगर रात को सोने से पहले मुझे याद आया कि अम्मा जी ने मुझे आयशा के कमरे में सोने का कहा था। मैंने उसके कमरे का दरवाज़ा खटखटाया। उसने दरवाज़ा खोला। उसके चेहरे पर नागवारी के आसार थे। क्या हुआ भाभी, खैरियत तो है? अम्मा जी ने मुझे कहा था कि मैं तुम्हारे कमरे में सो जाऊं। मैंने आयशा से कहा। भाभी, मैं आपको अपने कमरे में नहीं सोने दे सकती। मैं रात देर तक पढ़ती हूँ, कमरे की बत्ती जलती रहती है, आपको नींद नहीं आएगी। आयशा की बात पर मैंने उसके हाथ थाम ली। नहीं आयशा, कोई बात नहीं, मुझे नींद आ जाएगी। मैं हर तरह के माहौल में सो लेती हूँ। बस अपने कमरे में मुझे डर लगता है। तुम फिक्र न करो, मैं तुम्हें ज़रा भी डिस्टर्ब नहीं करूँगी। मेरी बात पर आयशा ने एक बार फिर मुंह बनाया और बोली, ठीक है भाभी, कल से आप मेरे कमरे में सो जाइएगा। नहीं आयशा, मैं आज भी अपने कमरे में नहीं सो सकती। कल रात को मैंने अजीब सी आवाज़ें बाहर वाली राहदारी से सुनी थीं। इसके बाद से मेरा मन नहीं कर रहा। मैं वादा करती हूँ, तुम्हें किसी भी किस्म की तकलीफ़ नहीं होगी। यह कहकर मैं अपने कमरे में चली गई ताकि अपना बिस्तर वगैरह लाकर आयशा के कमरे में डाल दूँ। लेकिन जब मैं कंबल वगैरह लेकर वापस आई तो आयशा ने दरवाज़ा बंद कर दिया था। मुझे बहुत बुरा लगा। मैं अपने कमरे में जाकर सो गई, मगर रात भर वहीं हुआ। अजीब सी आवाज़ों ने मेरा दिल दहला कर रख दिया। अगली सुबह सास ने पूछा तो मैंने वहीं शिकायत कर दी कि आयशा ने अपने कमरे में मुझे जगह नहीं दी। सास ने आयशा को डांट दिया और बोली, कल से तुम इसे अपने कमरे में अपने साथ सुलाओगी। मुझे शिकायत नहीं मिलनी चाहिए। अब आयशा के पास कोई बहाना नहीं था। रात को मैंने उसके कमरे में जगह बना ली और अपना कंबल तान कर सो गई। रात का न जाने कौन सा पहर था कि आयशा को प्यास लगी। उसने मुझे हिलाकर जगाया और बोली, भाभी, बात तो सुने, मुझे बहुत प्यास लग रही है। ऐसा करें, मेरे लिए जाकर पानी का ग्लास ले आए। बहुत प्यास लग रही है, तबीयत में घुटन महसूस हो रही है। आयशा की बात सुनकर मैं फौरन घबरा गई। क्या हुआ आयशा, तुमने रात को क्या खाया था? भाभी, डॉक्टर मैं हूँ, आप नहीं। जाइए, मेरे लिए जाकर पानी ले आई, आयशा ने कहा। दरवाजे से बाहर जाते हुए मैंने देखा, आयशा मुझे गुस्से भरी निगाहों से घूर रही थी। खैर, मैं पानी लेने चली गई। पानी लेकर जैसे ही मैंने वापस दरवाजे पर आकर दरवाज़ा बजाया तो यह देखकर हैरत की इंतहा न रही कि दरवाज़ा अंदर से बंद था। आयशा, दरवाज़ा खोलो, मैं इस वक्त कहाँ जाऊंगी? मैंने हल्की सी आवाज़ में कहा।
میں گھر میں زیادہ شور بھی نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے خاموشی سے ہلکی ہلکی دستک دیتی رہی، مگر عائشہ نے دروازہ نہیں کھولا۔ میری تو جیسے خوف کے مارے جان ہی نکل گئی۔ رات کے اندھیرے میں گھر بھی اتنا کھلا تھا کہ ایک کمرے سے دوسرے کمرے میں جاتے ہوئے ڈر لگتا تھا، مگر کیا کرتی؟ پورے 10 منٹ عائشہ کے کمرے کے باہر کھڑی رہی، مگر اس نے جواب نہیں دیا۔ مجبوراً میں اپنے کمرے کی طرف بڑھی۔ مجھے لگ رہا تھا جیسے کوئی میرے کمرے میں پہلے سے موجود ہو۔ میں نے باہر کی راہداری کی روشنی جلائی، اچھی طرح اپنے کمرے میں دیکھ کر اندر گئی، پھر دروازے کو کنڈی لگائی اور بستر پر لیٹ گئی۔ کافی دیر یوں ہی گزر گئی۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا کہ شور سے میری آنکھ کھل گئی۔ بالکل ویسا ہی شور مجھے دوبارہ اپنے کانوں میں محسوس ہوا تو گھبراہٹ سر پر طاری ہو گئی۔ ڈر کے مارے میں اپنے بستر میں ہی دبکی رہی۔ کافی دیر گزر گئی، شور آنا بند ہو گیا۔ اب مجھے اطمینان ہوا، واپس سونے کے لیے لیٹ گئی اور صبح کو میری آنکھ کھلی۔ مگر اب میں نے تہیہ کر لیا کہ عائشہ کی اس چالاکی میں نہیں آؤں گی۔ آخر کو وہ مجھے اپنے کمرے میں سونے کیوں نہیں دیتی؟ میں نے نہ ساس سے گلہ کیا اور نہ ہی عائشہ سے اس بات کا شکوہ کیا، لیکن پھر رہا نہ گیا۔ میں نے ہلکا سا ذکر کیا تو عائشہ الٹا مجھ پر ہی چڑھ گئی۔ بھابھی، رات کو میں نے آپ کو پانی لینے بھیجا تھا، اس کے بعد نہ جانے آپ کہاں چلی گئیں؟ میں آپ کا انتظار ہی کرتی رہ گئی۔ عائشہ کی بات سن کر میری حیرت کی انتہا نہ رہی۔ لوگ بھی کتنے منافق و جھوٹے ہوتے ہیں۔ خیر، کیا کہہ سکتی تھی؟ میں نے خاموشی اختیار کر لی۔ اگلی رات میں پھر عائشہ کے کمرے میں سو گئی۔ رات کو وہی تماشا ہوا۔ اس نے مجھے پانی کے لیے جگایا۔ میں نے عائشہ سے وعدہ لیا کہ وہ دروازہ بند نہیں کرے گی، لیکن اس نے پھر وہی حرکت کی۔ دروازہ بند کر دیا اور جب میں آئی تو مجھے اپنے کمرے میں جا کر سونا پڑا۔ اب میں نے سوچ لیا تھا کہ میں عائشہ کو پانی دینے نہیں اٹھوں گی۔ اگلے دن میں نے خوش سلوکی سے کام لیا، عائشہ سے کسی بات کا گلہ نہیں کیا۔ اسی طرح دن گزر گیا۔ رات کو میں اس کے کمرے میں سو گئی۔ رات کے ٹھیک 2-3 بجے اس نے مجھے ویسے ہی جگا دیا۔ بولی، بھابھی، گھبراہٹ ہو رہی ہے، میرے لیے ذرا پانی تو لا کر آؤ۔ مگر اب کی بار میں نے آنکھ نہیں کھولی۔ میں نے سونے کی بھرپور اداکاری کی۔ عائشہ مجھے جگانے کی کوشش کرتی رہی، مگر میں نے بھی آنکھ نہ کھولی۔ وہ سمجھ گئی کہ میں تو اٹھنے والی نہیں ہوں۔ پھر اس نے مجھے 2-3 بار آہستہ آواز میں پکارا۔ میں نے جواب نہ دیا تو اسے یقین ہو گیا کہ میں سو رہی ہوں۔ تب وہ دھیرے سے بستر سے اٹھی، اپنے کمرے کی الماری کھولی، جس کی چابیاں اس نے اپنے پاس ہی رکھی ہوئی تھیں۔ اس میں سے ایک پوٹلی سی نکالی، ایک نظر دوبارہ مجھ پر ڈالی اور پھر اپنے کمرے کی کھڑکی کھول دی۔ پہلے ادھر ادھر دیکھتی رہی، پھر اس نے کھڑکی سے چھلانگ لگا دی اور باہر کو چلی گئی۔ یہ دیکھ کر میری تو ٹھنڈے پسینے چھوٹ گئے۔ یا خدایا، یہ جوان لڑکی رات کے وقت کہاں جا رہی ہے؟ اسے کچھ تو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ گھر کی عزت ہے۔ اس کے بھائی پردیس کمانے گئے ہیں تاکہ اپنی فیملی مکمل کر سکیں، اور اسے دیکھو کیا چکر چلا رہی ہے۔ ایک لمحے کو میرا دل چاہا کہ میں جا کر اپنی ساس کو بتا دوں کہ عائشہ آدھی رات کو کسی سے ملنے جاتی ہے۔ پھر سوچا، اس میں ہم سبھی کی بدنامی ہے۔ پہلے میں عائشہ کو خود سمجھا کر دیکھوں گی۔ میں ابھی بستر میں لیٹی ہی تھی کہ دوبارہ کھڑکی کھلنے کی آواز آئی۔ میں نے اٹھ کر کھڑکی بھی بند نہیں کی تھی۔ شاید میں بہت ڈر گئی تھی کہ عائشہ کی وجہ سے خاموش ہی لیٹی رہی۔ دیکھا تو عائشہ کمرے میں اندر آ رہی تھی۔ اس نے وہ پوٹلی ویسے ہی الماری میں بند کی اور پھر چابی اپنے پاس رکھ کر سو گئی۔ میں حیرت سے اسے دیکھتی رہ گئی۔ عائشہ تو بڑی ہی دیدہ دلیر نکلی تھی۔ اب میری سمجھ میں آیا کہ عائشہ مجھے رات کو پانی پینے کے بہانے سے باہر کیوں بھیجتی تھی۔ خیر، میں چپ ہو گئی۔ میرے ہاتھ میں ایک سراغ تو آ ہی گیا تھا۔ اگلے دن عائشہ کے کمرے میں سونے سے پہلے میں نے اسے سختی سے منع کر دیا کہ وہ رات کو مجھے جگایا نہ کرے۔ میری نیند میں خلل پڑتا ہے۔ اگر پانی پینا ہے تو خود جگ میں ڈال کر یہاں رکھ لے۔ بلکہ میں نے خود ہی پانی ڈال کر اس کے ٹیبل کے پاس رکھ دیا۔ اب عائشہ کے پاس کوئی بہانہ نہیں تھا کہ وہ مجھے جگا دے۔ پھر وہ اپنے بستر سے اٹھی اور الماری میں جھانکنے لگی۔ میں مکمل طور پر الرٹ ہو چکی تھی۔ میرے کان اس کی آہٹ پر لگے ہوئے تھے۔ اس نے بالکل ویسے ہی کھڑکی کھولی اور باہر کود گئی۔
मैं हैरत से उसे जाता देखती रही। फिर मुझसे सब्र न हुआ। मैं भी धीरे से अपने बिस्तर से उठी और आयशा की तरह खिड़की से कूद गई। इस खिड़की की ऊंचाई ज्यादा नहीं थी। यह घर की पिछली तरफ खुलती थी। मेरे पाँव में चोट भी नहीं लगी थी, लेकिन पाँव में बहुत चुभन हो रही थी। आसपास कांटे और छोटी छोटी चीजें मेरे पाँव में छुपकर इस सफ़र को तकलीफदह बना रही थीं। मगर आयशा तो शायद पहले से इंतज़ाम कर आई थी, वरना वो इतनी तेज़ रफ्तारी से न चलती। मैं देख रही थी, आयशा काफ़ी तेज़ तेज़ कदम उठाती आगे की जानिब बढ़ रही थी। मैं भी उसके पीछे पीछे गई। अगरचे मुझे डर लग रहा था, मगर फिर मैंने सोचा कि अगर मेरी नंद इतनी बहादुर और दिलेर हो सकती है तो मुझे क्या मसला, जबकि मैं तो हक़ और सच की इस घर की इज्जत बचाना चाहती हूँ। थोड़ी दूर जाकर आयशा ने पीछे मुड़कर देखा, मगर खुदा का शुक्र कि उसकी नज़र मुझ पर नहीं पड़ी। यह एक पुराना बाग सा था। आयशा ने छोटी सी बाट पार की और अंदर चली गई। वहां जाकर उसने न जाने क्या किया। वो ज़मीन पर बैठकर मिट्टी खोदने लगी। मेरे तो पाँव से जान निकलती महसूस हुई। मैंने और कुछ न किया और उल्टे कदमों वहां से वापस आ गई। अब मैं सोचने लगी कि आयशा को काबू कैसे करूं। तभी बैठे बैठे मेरे ज़हन में एक ख्याल आया। मैं आयशा से सारी हकीकत जानना चाहती थी। चूंकि घर के सारे दरवाजे बंद होते थे, इसलिए आयशा के आने और जाने का वाहिद रास्ता खिड़की थी। मैंने वो खिड़की जहाँ से आयशा निकलकर बाहर भागी थी, उसे अंदर से बंद कर दिया और खुद पास ही बैठ गई। मैं आयशा के आने का इंतज़ार कर रही थी। करीबन 1-2 घंटे बाद मुझे आयशा के आने की आहट हुई। मैं चुपके से बैठ गई। आयशा ने हल्के से खिड़की खोलने की कोशिश की, मगर खिड़की अंदर से बंद थी। तभी मैंने सरगोशी की आवाज़ में कहा, आयशा, मुझे तुम्हारी हकीकत का अंदाज़ा हो गया है, लेकिन जब तक तुम मुझे पूरी बात नहीं बताओगी, मैं खिड़की नहीं खोलूंगी। सुबह तक तुम घर से बाहर रहोगी, न तो तुम्हारे घर वालों के बारे में क्या सोचेंगे, इसका अंदाज़ा तुम खुद ही लगा लो। मेरी बात पर आयशा घबरा गई। भाभी, तुम पागल तो नहीं हो गई? जल्दी दरवाज़ा खोलो, मुझे अंदर आना है, सर्दी लग रही है। आयशा की जल्दबाजी बता रही थी कि वो भी खौफजदा है, मगर मैंने साफ इनकार कर दिया कि मैं खिड़की नहीं खोलूंगी जब तक वो मुझे सारी बात नहीं बता देती। भाभी, तुम एक बार खिड़की खोलो, अंदर आकर तुम्हें सारी बात बताती हूँ। अब वो मेरी मिन्नतें करने लगी। फिर मैंने उसे कसम ली कि वो मुझे सारी बात सच सच बताएगी। तब मैंने खिड़की खोल दी। वो घबराती हुई खिड़की से अंदर दाखिल हुई और मुझे गुस्से से देखने लगी। भाभी, खुदा का खौफ करो, तुम मुझ पर शक करोगी? मैं 5 वक़्त की नमाज पढ़ती हूँ। मुझे अपने भाइयों की इज्जत का एहसास है। मैं कोई गलत काम करने नहीं गई थी। ये कहते हुए आयशा अलमारी की तरफ बढ़ी और वही पोटली वहाँ रखने लगी। मैंने पोटली उसके हाथ से ले ली। तुम मुझे सारी बात बताओ, जैसा कि तुमने वादा किया था, वरना मैं अम्मा जान को सब बता दूंगी। मेरी धमकी पर वो डर गई। अच्छा भाभी, बैठो, मैं तुम्हें सब बताती हूँ। पोटली में क्या है यह भी दिखा दूंगी। मैं खामोश हो गई। वो बोली, यह कहानी उस वक़्त शुरू हुई जब मेडिकल कॉलेज में मेरा पहला साल था। पहले ही दिन लड़कों ने मुझे तंग करने की कोशिश की। आप तो जानती हैं मैं बात बात पर डर जाती हूँ। शायद मेरी यही मासूमियत एक वडेरे के बेटे बिलाल को पसंद आ गई। बस फिर क्या था, वो तो मेरे पीछे ही पड़ गया। मैंने उससे जान छुड़ाने की बहुत कोशिश की, मगर मैं जहाँ भी जाती वो मुझे पहले से वहीं खड़ा मिलता। कुछ दिनों के बाद मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे वो शिकारी और मैं उसका शिकार हूँ। अब मैं जितनी भी कोशिश कर लेती, उससे बच कर न जा पाती। एक दिन मैंने उसे मिन्नत की कि खुदा के लिए मेरा पीछा छोड़ दो। मेरे भाई परदेस में हैं, वो मेरे लिए रुपये कमाते हैं, मुझे फीस भेजते हैं। मुझे अच्छा नहीं लगता कि मैं कॉलेज में आकर ऐसी बातें करूं। मेरी बात पर वो खूब हंसा। कहने लगा, मैं तुम्हारी जान छोड़ दूंगा, लेकिन इसके लिए पहले तुम्हें मुझसे एक मुलाकात करनी होगी ताकि मैं अपनी मोहब्बत का इजहार कर सकूं। फिक्र न करो, मैं किसी अकेली तन्हा जगह पर तुम्हें नहीं बुलाऊंगा। एक बड़े से होटल में तुम आओ जहां सब लोग खाना खाते हैं। वहां मुझसे मिलो, बात करो। मैं तुम्हें अपने दिल का हाल बताऊंगा। अगर मैं तुमको माकूल आदमी न लगा तो भले मुझे छोड़ देना।
میں کچھ بھی نہ کہوں گا۔ مجھے اس کی یہ تجویز پسند آئی۔ سوچا کہ شاید ایک بار وہ مجھ سے ملنے کا خواہش مند ہو۔ مقرر دن میں اسی ہوٹل میں چلی گئی جہاں اس نے مجھے بلایا تھا۔ میں اسی لیے بھی بے فکر تھی کہ اس ہوٹل میں پہلے بھی جا چکی تھی۔ اکثر یہاں پر 200-300 لوگ بیٹھے ہوتے، سو ڈر والی کوئی بات نہیں تھی۔ ہم نے ہوٹل کے دوسرے فلور پر ملنا تھا، جہاں پر قریباً 300-400 کرسیاں اور میز لگے ہوتے تھے۔ مقرر وقت پر میں بلال کے ساتھ وہاں پہنچ گئی۔ میں نے بلال سے کہا کہ ہم نیچے بیٹھ کر بات کر لیتے ہیں۔ وہ کہنے لگا، اوپر زیادہ لوگ ہوں گے، تم آرام سے رہو گی، یہاں تو 2-4 لڑکے ہی بیٹھے ہیں، ایسے اچھا نہیں لگتا کہ میں اپنی عزت کو بازاروں میں رسوا کروں۔ اس کی یہ فلمی لائن مجھے بڑی پسند آئی۔ خیر، اوپر جا کر میں نے دیکھا وہاں پر پورا ہال خالی تھا، ایک بھی آدمی وہاں نہیں تھا اور دروازے پر بھی کوئی نہ تھا۔ اب مجھے ڈر کا احساس ہوا۔ میں نے کہا، بلال، یہ تم مجھے کہاں لے آئے ہو؟ یہاں تو کوئی بھی نہیں ہے، کیا تم نے یہ ہال بک کروایا ہے؟ بلال نے ہاں میں سر ہلایا اور ایک شیطانی مسکراہٹ کے ساتھ آگے بڑھا۔ میں نے غصے اور نفرت سے اسے دیکھا۔ اس نے مجھے آگے بڑھ کر رسوا کرنے کی کوشش کی تو میں نے اس کے منہ پر تھوک دیا۔ اس بات پر وہ غصے سے تلملا اٹھا۔ میں جلدی سے باہر بھاگی، دروازہ کھول کر ایک قدم آگے ہی رکھا تھا کہ اس نے مجھے بازو سے کھینچ کر اندر کرنا چاہا۔ اتنے میں ایک لڑکا وہاں آ گیا۔ نہ جانے کیسے فرشتہ بن کر وہ اوپر آیا تھا۔ اس نے بلال کو گریبان سے پکڑا اور مجھے اس کے تسلط سے آزاد کروایا۔ میں اس کی شکر گزار ہوئی اور اس کا شکریہ ادا کرتی نیچے آ گئی۔ بلال کی نیت پتہ چلنے کے بعد میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ آخر اس نے مجھے اتنا نیچ اور گھٹیا کیوں سمجھ لیا؟ کیا اس میں میری کوئی غلطی تھی؟ یہی باتیں سوچتی میں گھر آ گئی۔ اس دن میرا کالج میں دل نہیں لگا۔ اب میں اس محسن کے بارے میں سوچ رہی تھی جس نے مجھے بلال کے عذاب سے بچایا تھا۔ خیر، 2-3 دن بعد مجھے معلوم ہوا کہ وہ ہمارے ہی کالج میں پڑھتا تھا اور بلال کے معاملات کا بھی پتہ تھا۔ تب بھی وہ میرا چھپ چھپ کر پیچھا کرتا تھا۔ جب یہ بات مجھے معلوم ہوئی تو میں اس کی بہت شکر گزار ہوئی۔ اس کا نام فرحان تھا۔ میں نے اس سے مل کر اس کا شکریہ ادا کیا۔ مجھے فرحان کی یہ بات بھی پسند آئی کہ اس نے ملنے پر بھی مجھ سے اظہار محبت نہیں کیا اور خاموشی سے میرا حق ادا کر دیا۔ خیر، اس بات کی خبر جلد ہی بلال کو ہو گئی۔ بلال اثر و رسوخ والا لڑکا تھا۔ اس نے اپنے اثر و رسوخ کو استعمال کرتے ہوئے فرحان کو نقصان پہنچانا شروع کر دیا۔ اس کے بس میں ہوتا تو وہ اس کی جان لے لیتا، مگر وہ ایسا نہیں کر سکا، یہاں تک کہ ہمارا آخری سال آ گیا۔ اب بلال نے اپنی کمینگی دکھانا شروع کر دی۔ پورے سال کی محنت کا اجر ہمیں ملنا تھا۔ جب ہمارے ایک پروفیسر نے فرحان کو ایک ایسا تجربہ کرنے کو دے دیا جسے ہمارے لیے کرنا مشکل ہی نہیں، ناممکن تھا۔ بلال نے اپنے اثر و رسوخ سے ایسا جال بچھایا کہ فرحان کم از کم اس تجربے میں فیل ہو جائے اور اسے پروفیسر کے سامنے ذلت اٹھانی پڑے۔ اس تجربے کے لیے ہمیں انسانی ہڈیوں سے ڈھانچہ بنانا تھا جس کے بارے میں کسی کو بھی معلوم نہیں تھا کہ وہ کہاں سے ملے گا۔ فرحان نے بہت کوشش کی، مگر بلال کے اثر و رسوخ کی وجہ سے یہ بھی ممکن نہ تھا۔ کالج کے آس پاس اس کی جان پہچان بہت تھی، اس لیے فرحان کو ہر بار ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا۔ ایسے میں نے اس کا ساتھ دینے کی ٹھان لی، کیونکہ اس نے ایسے وقت پر میری مدد کی تھی جب میں بالکل بے بس تھی۔ تب میں نے پرانی قبروں کی تلاش شروع کر دی۔ مجھے کسی نے بتایا تھا کہ یہاں پاس ہی جو باغت ہے وہ جنہوں بھوتوں کے حوالے سے مشہور بھی ہے، اور وہاں پر انسانی ڈھانچے اکثر پڑے نظر آتے ہیں۔ اس بات نے مجھے ہمت دی۔ تب ہی میں دن کو تو یہ کام نہیں کر سکتی تھی کیونکہ یہ جگہ بھی کالج کے پاس ہے۔ بلال کی نظر پڑتی تو وہ میرے لیے الگ مشکل کھڑی کر دیتا، اس لیے میں نے سوچا کہ اندھیرے میں کروں۔ میں دن کو جگہ کا تعین کر لیتی اور رات کو وہاں جاتی۔ آج کچھ آخری چیزیں رہ گئی تھیں۔ یہ دیکھو، اب سب کچھ پورا ہو گیا ہے۔ اس نے خوشی سے اپنی پوٹلی کھول کر مجھے دکھائی تو میں حیران رہ گئی۔ میں نے اسے سونے کا کہہ دیا اور خود اپنے بستر پر آ کر لیٹ گئی۔
وعدہ کیا کہ یہ بات کسی کو نہیں بتاؤں گی۔ میری نند کی پڑھائی مکمل ہونے کے بعد میں نے اپنی خوشی سے اس کی شادی فرحان سے کروا دی، کیونکہ سچ ہے کہ جو لوگ ایک دوسرے سے سچی محبت کرتے ہوں ان کے درمیان نہیں آنا چاہیے۔ اس سب میں بلال کی پوری کوشش رہی کہ وہ عائشہ کو اپنا بنا لے، مگر عائشہ نے بھرپور مزاحمت کی اور فرحان سے شادی کر کے تھام لیا۔ مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ عائشہ اور فرحان کو ملانے میں کچھ نہ کچھ ہاتھ میرا بھی ہے۔ اللہ میری نند کو ہمیشہ خوش رکھے۔